الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم. یہ سورہ آل عمران ہے، اور اس کی آیت نمبر 59 سے 63 تک کی آیات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، کہ بے شک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسے ہی ہے جیسے حضرت آدم کی مثال ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مٹی سے پیدا فرمایا، بنایا، اور پھر فرمایا کہ ہو جا تو وہ ہو گئے. حق وہی ہے جو تیرے رب کی طرف سے ہے، لہذا آپ شک کرنے والوں میں مت شامل ہو جی. فمن حاجک فیہ، اب اس کے بعد اگر کوئی آپ سے جو آپ سے اس معاملے میں حجت بازی کرے، باس مباحثہ کرے، بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے، تو آپ کہہ دیجیے کہ آؤ تم بھی بلاؤ اپنے بیٹوں کو اور ہم اپنے بیٹوں کو، اور تم اپنی عورتوں کو بلاؤ ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں، اور تم اپنی جانوں کو بلاؤ لاؤ اور ہم اپنی جانوں کو لے کر آتے ہیں. ثم نبتہل، فلن، پھر ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، التجا کریں گے. فلنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین، پھر ہم لعنت کریں گے اللہ تعالیٰ کی ان لوگوں پر جو جھوٹے ہیں. ان ھذا لہو القصص الحق، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک یہ حق بات ہے، سچا قصہ ہے. وما من الہ الا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے. وان اللہ لہو العزیز الحکیم، اور بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے. فان تولوا، اگر یہ پھر بھی منہ موڑ لے، فان اللہ علیم بالمفسدین، تو اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو خوب جانتا ہے. یہ گفتگو ہو رہی ہے نجران کے عیسائیوں سے، اور ان کا عقیدہ یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے یہ خدا ہیں، یا خدا کے بیٹے ہیں، یا تین خدا ہیں اور ان میں سے ایک حضرت عیسیٰ بھی ہیں. تو یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ 60 آدمیوں کا وفد آیا تھا، اور اس میں 14 بڑے سردار تھے، ان میں بھی تین جو ہے بڑے سردار تھے، شرحبیل تھا، عبداللہ بن شرحبیل تھا، اور اسی طرح ابو حارثہ تھا، اور ایک کا نام سید تھا. یہ مختلف سردار بھی ان کے تھے. ان سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بات کی، تو ان کا عقیدہ یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی عقیدہ، غلط عقیدہ بنانے کی، کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا تھا. تو ان کا بغیر باپ کے ہونا یہ عیسائیوں کے لیے دھوکے کا سبب بن گیا. انہوں نے یہ سمجھا کہ جو بغیر باپ کے ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ خود خدا ہے یا خدا کا بیٹا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسے ہی ہے جیسے حضرت آدم کی مثال ہے. تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا فرمایا، اور بغیر ماں باپ کے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ان کو. اور جب اللہ تعالیٰ نے ان کو بنا، جب وہ عیسیٰ، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام بغیر ماں باپ کے بنے ہیں، تو تم اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وجہ سے خدا کہتے ہو کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، تو پھر اگر یہی تو فلسفہ ہے تو پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی خدا کہنا چاہیے. کیوں؟ تو کیونکہ وہ تو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں تو تھی لیکن باپ نہیں تھا، تو حضرت آدم کے تو نہ ماں تھی اور نہ باپ تھا، تو پھر عیسیٰ کو خدا کہتے ہو تو آدم کو خدا کیوں نہیں کہتے؟
اگر آدم خدا نہیں ہے تو پھر عیسیٰ کیسے خدا ہو گیا بغیر باپ کے پیدا ہونے کے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی مثال ایسے ہے جیسے حضرت آدم کی مثال ہے، وہ اللہ نے اپنی قدرت کا ایک کرشمہ ظاہر فرمایا ہے، جیسے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں اپنی قدرت کا اظہار اس طرح سے کیا کہ ان کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کر دیا۔ جب آدم علیہ السلام بغیر ماں باپ کے پیدا ہونے کی وجہ سے خدا نہیں بن سکتے، تو عیسیٰ صرف بغیر باپ کے پیدا ہونے کی وجہ سے وہ کیسے خدا بن گئے؟ یہ عقلی طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دیا، اور پھر میں الحق من ربی کا، اے نبی جی حق وہی ہے جو آپ کے رب کی طرف سے ہے، لہذا آپ شک کرنے والوں میں نہ ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ بیان فرما دیا کہ حق وہی ہے جو اللہ تعالیٰ بیان فرمائے کہ عیسیٰ خدا نہیں ہے بلکہ خدا کے بندے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام نے خود بھی اپنی ساری زندگی میں کبھی بھی اپنے آپ کو نہ خدا کہا ہے نہ خدا کا بیٹا کہا ہے۔ پوری انجیل کے اندر کوئی ایک لفظ بھی ایسا نہیں ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے آپ کو خدا یا خدا کا بیٹا قرار دیا ہو، وہ اپنے آپ کو خدا کا بندہ خدا کا رسول کہتے تھے۔ تو یہاں اللہ فرما رہے آپ شک کرنے والوں میں شامل نہ ہو۔ حضور علیہ السلام کو تو شک اللہ تعالیٰ کی کسی بات میں نہیں تھا، یہاں کہا تو حضور علیہ السلام کو جا رہا ہے لیکن حکم حضور کی امت کو ہے کہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں اور انسانوں کے ہے کہ تم نے اب اس معاملے میں شک نہیں کرنا، اور کبھی بھی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں خدا ہونے کا یا خدا کا بیٹا ہونے کا عقیدہ نہیں بنانا، یہ غلط عقیدہ ہے۔ حق وہی ہے جو اللہ نے بیان کر دیا ہے۔ اگلی جو آیت ہے یہ آیت نمبر 61 ہے، یہ اس کو آیت مباہلہ کہتے ہیں۔ جب یہ عیسائیوں کا وفد آیا تو ان سے ساری گفتگو ہو گئی اور پھر بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، یعنی دلیل کے میدان میں جب یہ ہار گئے اور کوئی جواب حضور علیہ السلام کا ان سے نہیں بن پایا، تو حضور علیہ السلام نے ان کے سامنے پھر تین جو ہے مطالبے رکھے، یا تو تم مسلمان ہو کر جو ہے مسلمان ہو جاؤ، جب مسلمان ہو جاؤ گے تم ہمارے بھائی ہو، تمہاری جانیں ہماری جانیں، تمہارے مال ہمارے مال، ہم تمہاری جانوں کا مالوں کا ایسے ہی حفاظت کریں گے جیسے ہم اپنی جانوں اپنے مالوں کی حفاظت کرتے ہیں، تمہیں پورے پورے حقوق وہی ملیں گے جو ہمیں حاصل ہیں، لہذا تم اسلام قبول کر لو، اگر اسلام نہیں قبول کرتے پھر ہمارے ماتحت بن کے رہو، ہمیں جزیہ دو سالانہ، یا پھر یہ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہو تو پھر ہمارے درمیان فیصلہ تلوار کرے گی، ہم جنگ کے لیے تیار ہیں، پھر تم اس کے لیے تیار ہو جاؤ۔ انہوں نے کہا ہم آپس میں مشورہ کرتے ہیں، جب مشورہ کیا تو اور پھر ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اگر اس کے لیے بھی تیار نہیں ہو تو پھر یہ ہے کہ تم ہم مباہلہ کریں گے۔ مباہلے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب دو فریقوں میں آپس میں اختلاف ہو جائے اور دلیل کی بنیاد پر کوئی بھی جو ہے نا دوسرے کو اپنے آپ کو غلط ماننے کے لیے دوسرے کو حق ماننے کے لیے تیار نہ ہو تو پھر مباہلہ ہوتا ہے۔ مباہلہ کا مطلب یہ ہے کہ پھر اللہ سے التجا کریں گے، دعا کریں گے، یا اللہ ہم میں سے جو فریق باطل نظریے پر ہے، غلط پر ہے، جھوٹا ہے، اس پر تو لعنت فرما، اس پر تیری پھٹکار ہو، اس پر تو عذاب نازل فرما، اور اگر ایسا ہو تو پھر اس پر فوراً اللہ کا عذاب آئے گا۔ یہ اس کو کہتے ہیں مباہلہ۔ تو پھر حضور نے فرمایا کہ اب مباہلہ کر لو تم، ہم تیار ہیں اس کے لیے۔ تو انہوں نے کہا ہم آپس میں مشورہ کرتے ہیں۔ تو ان کے تین سردار تھے، شرحبیل، عبداللہ بن شرحبیل اور ایک تیسرا بھی تھا، تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا۔ تو حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ ٹھیک ہے مباہلہ کرنا ہے۔ اگلے دن مسلم شریف کی روایت ہے، معاشرہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام نکلے تو حضرت حسین حضور کی گود میں تھے، حضرت حسن جو تھے وہ حضور علیہ السلام کے ساتھ چل رہے تھے، پیچھے حضرت فاطمہ بھی آ رہی تھی، حضرت علی بھی آ رہے تھے، اور حضرت عباس کو بھی حضور علیہ السلام نے لیا، اور ان سب کو لے کر جو حضور علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا کہ اب تم مباہلہ کرو، تو اب دعا کرتے ہیں ہم بھی اور تم بھی، دیکھتے ہیں پھر اللہ کس کے بارے میں فیصلہ کرتا ہے۔ تو ان کا جو سردار تھا اس نے جب یہ معصوم چہرے دیکھے، ہر حسن کا چہرہ دیکھا، ہر حسین کا چہرہ دیکھا، ہر فاطمہ کا نورانی چہرہ دیکھا، حضرت علی اور مرتضیٰ رضی اللہ کو دیکھا، تو اس نے اپنے لوگوں سے عیسائیوں سے کہا کہ یہ وہ چہرے ہیں، اگر یہ اللہ کے سامنے انہوں نے دعا کی تو ان کی دعا سے اللہ پہاڑوں کو بھی اپنی جگہ سے ہلا کے رکھ دے گا، لہذا تم ان کے مقابلے میں نہ آؤ، اور اگر آج تم نے ان سے مباہلہ کیا تو تم پھر تمہاری عیسائیت قیامت تک کے لیے نیست و نابود ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اللہ سب کو مٹا کے رکھ دے گا، لہذا ان کے مقابلے میں نہ آؤ۔
دوبارہ انہوں نے پھر کہا جی ہم مبالغہ نہیں کرتے آپ سے، ٹھیک ہے، اور پھر یہ ہوا کہ جزیہ دینے کے لیے تیار ہو گئے، اور سالانہ جو ہے 2000 جوڑے جو ہے انہوں نے کہا ہم آپ کو دیا کریں گے سالانہ، ایک جو ہے 1000 رجب کے مہینے میں اور ایک دوسرے مہینے کے لکھے اس مہینے میں ہم آپ کو دیا کریں گے، پھر اس کے لیے تیار ہو گئے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر وہ مبالغہ کر لیتے اس وقت تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ ان کے اوپر آگ برساتے اور پھر قیامت تک کے لیے عیسائیوں کی نسل اللہ ختم کر دیتے، ان کا بیج ہی ختم کر دیتے، لیکن انہوں نے ہوشیاری سے کام لیا کہ مبالغہ نہیں کیا اور جزیہ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہاں ان 5000 کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا اور ساتھ حضرت عباس بھی تھے، لیکن اس سے بعض لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ بس صحابہ یہی ہیں اور پائیں تن پاک کا نعرہ جو ہے بعض لوگوں نے لگا دیا، یعنی یہ پائیں پاک ہیں اور باقی نعوذ باللہ سارے ناپاک ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ موقع ایسا تھا کہ ہر ایک نے اپنے گھر کے افراد کو بلانا تھا، تو حضور کے اہل بیت یہ بھی تھے، تو حضور اور یہ موقع ایسا تھا کہ اس میں یعنی خطرے کی گھنٹی تھی کہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا تھا کہ جو بھی باطل پر ہوگا تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آئے گا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو 100% یقین تھا کہ ہم حق پر ہیں، ہمارے اوپر ایسا نہیں آ سکتا۔ بہرحال حضور نے پھر بھی اپنے گھر کے لوگوں کو اس میدان میں لایا ہے، اس سے یہ سمجھنا کہ اہل بیت صرف یہی ہیں، 5 اس کے علاوہ کوئی اور اہل بیت نہیں ہے۔ حضور اپنی کی بیویوں کو اہل بیت سے نکال دینا، بعض لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ بیویاں اہل بیت میں نہیں ہیں اور یہ 5 ہی اہل بیت میں ہیں، یہ غلط نظریہ ہے، کیونکہ قرآن میں سورہ احزاب کے اندر تقریباً 22 صیغے اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کے بارے میں ارشاد فرمائے، اور پھر آخر پہ فرمایا اہل البیت جو ہے حضور کی بیویوں کو اللہ نے فرمایا۔ تو جب بیوی گھر میں والوں میں داخل نہیں تو اور کون گھر والوں میں داخل ہو سکتا ہے، اس لیے یہ نظریہ غلط ہے کہ صرف یہی پاک ہیں اور باقی کوئی پاک نہیں ہے، سارے صحابہ پاک ہی تھے۔ اور یہاں پھر بعض لوگوں نے انفسنا سے صرف حضرت علی مراد لیا اور یہ کہا کہ حضرت علی جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت علی ایک ہی تھے، اور اس وجہ سے خلافت بلا فصل بھی انہوں نے ثابت کی حضرت علی کی، تو انفس کے اندر حضرت علی داخل نہیں ہے، حضرت علی ابنا کے لفظ کے اندر داخل ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بھتیجے جو ہے چچزاد بھائی بھی تھے، حضور نے ان کو پالا تھا، آپ کے گھر میں پرورش پائی تھی، اس لیے وہ بیٹوں میں داخل تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے۔ بارہ بار لوگوں نے غلط اس سے جو ہے وہ استدلال کیا ہے، اس کا میں نے عرض کر دیا ہے۔ تو اللہ فرما رہے لعنت اللہ علی الکاذبین، یہ پھر اللہ کی لعنت ہوگی جھوٹوں پر۔ آخر میں ان ھذا لہ القصص الحق، یہ وہ حق قصہ ہے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیا، ما من الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، عیسیٰ معبود نہیں ہے اور نہ ہی کوئی اور معبود ہے، ان اللہ العزیز الحکیم، بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہے حکمت والا ہے۔ احفا فَإِن تَوَلَّوْا، اگر پھر بھی منہ موڑ لیں، یہ پھر بھی بات نہ مانیں، ضد پر اڑے رہیں، فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ، تو اللہ تعالیٰ فسادیوں کو خوب جانتا ہے، یہ فسادی ہیں پھر، اور فسادیوں کو اللہ خوب جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے نمٹ لے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اپنا عقیدہ اپنا عمل جو ہے قرآن پاک کی آیات کے مطابق بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔